अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रात सज 9 बजे तो कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। शेर कश्मीर जरी यूनिवर्सिटी कशीर हिंद वाइस चांसलर नज़ीर अहमद गनैन आज शुमाली कशीर हिंद कोलनगाम इलाकुक दौर कोरमुत यथ दौरान तिमन हमरा यूनिवर्सिटी हिंद दोयम जिम्मेदार तो माहिर ते मौजूद दौरस दौरान ये तिमो इलाकस मज कायम करना आमत सेंटर ऑफ एक्सलेंस वालनट सेंटर के कायम कारुक जायज़ हो तत तिमो वोनमुत सेंटर्स मज जदीद तरीक़ा कार अमल मज अनित डूनियन हिंस ग्रेडिंग तो पैकिंग करने युत जन अत सनस सबिस्त लूकन ज़्यादा खुद ज़्यादा फ़ायदे वात ये जन तमो वोन यूनिवर्सिटी हिंस कोशिश रोज सेंटर्स मज मजीद सहूलियत आयतन थावनच युत जन मुकामी नौजवान अत सनस वबिस्त करनस मज आसानी सपदे। स्क्वाश कश्मीर का ज़िले कुपवारा में कुलनगाम में एक वालनट रिसर्च स्टेशन है जो एक सेंटर ऑफ एक्सलेंस बन रहा है। कुपवारा डिस्ट्रिक्ट वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में वालनट के लिए मशहूर है और यहाँ पे वालनट की जो पैदावार है काफ़ी ज़्यादा है, मगर अभी तक वालनट कल्टीवेशन एक अनऑर्गेनाइज्ड तरीके से किया जाता है। उसकी मार्केटिंग में बड़ी प्रॉब्लम है। बहुत वैराइटीज़ के जो अखरोट होते हैं किसी भी उसमें एक वन साइज वन ट्री वाला नहीं होता है। तो इस सेंटर ऑफ एक्सेलेंस में हम यहाँ पे प्लांट मटेरियल को हम मल्टीप्लाई करेंगे। हम अनऑर्गेनाइज्ड ऑर्चर्ड से एक ऑर्गेनाइज्ड ऑर्चर्ड सिस्टम की तरफ जाएंगे जहाँ पे डिवार्फ किस्म के पौधे होंगे, उनमें पैदावारी सलाहियत ज़्यादा होगी। कुछ बंच टाइप और लेटरल बियरिंग भी होंगे तो पैदावार बढ़ जाएगा। और पैदावार बढ़ने के बाद में इस सेंटर ऑफ एक्सेलेंस में हम एक प्रोसेसिंग फैसिलिटी भी बिल्ड कर रहे हैं, जिस प्रोसेसिंग फैसिलिटी में जो अखरोट जब हम हार्वेस्ट करते हैं तो डिहलिंग से लेके ड्राइंग पैकेजिंग तक हम यहाँ पे फार्मर्स के लिए वो सुविधाएं रखेंगे और बाद में बाजार के साथ भी उनको कनेक्ट करेंगे। तो ये वाला जो स्टेशन है सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, ये वो सारी सुविधाएं प्रोवाइड करेगा। और हमने यूनिवर्सिटी ने यहाँ पे कुपवारा डिस्ट्रिक्ट में 2 गाँव में अपना एक पूरा प्रोसेसिंग वैल्यू चेन दे दिया है यूनिवर्सिटी की तरफ से। और वहाँ पे भी हमने उनको ही समझाया कि डिहलिंग से लेके उसकी ग्रेडिंग, उसकी ब्रेकिंग, उसकी ड्राइंग और पैकेजिंग तक वो एक फैसिलिटी है। लेकिन शायद वो 2 सेंटर पूरे डिस्ट्रिक्ट को नहीं कर सकते हैं कैटर। यूनिवर्सिटी में भी एक बनेगा और हम कोशिश ये चाहेंगे कि यहाँ के जो पढ़े लिखे जवान हैं वो उस टेक्नोलॉजी को लेके अपने लिए एक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे। और से हमारा एक काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है जिसमें एक प्रोसेसिंग सेंटर इसमें होगा, फिर ऑफिस भी होंगे और साथ में यहाँ पे एक प्रोटेक्टेड सिस्टम में वालनट मल्टीप्लिकेशन का भी हमें हाईटेक पॉली हाउसेज भी लगेंगे, वो भी होगा। इस एरिया को सारा हमने यहाँ से प्रोटेक्ट भी किया है बाहर से। आप देख रहे हैं यहाँ पे पहले थोड़ा सा अनप्रोटेक्टेड लैंड था, तो 1 साल के अंदर अंदर मैग्नेटाइजेशन के उसके लिए हम डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ के साथ वो ले लेंगे, क्योंकि जो बाहर का रोड है यहाँ तक आना है वो हम डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर के साथ वो ले लेंगे तो हो जाएगा वो भी। शेर कश्मीर जरी यूनिवर्सिटी कशीर हिंद वाइस चांसलर नज़ीर अहमद गनैन अमि पत शुमाली कशीर हिंद सोपोर वडूरा कैंपुक दौर कोरमुत यथ दौरान तिमन हमरा यूनिवर्सिटी हिंद दोयम जिम्मेदार तो माहिर तो मौजूद दौरस दौरान ये तिमो अत कय्याहन प्रोजेक्टन दस तुल तत तिमो वोनमुत जरी यूनिवर्सिटी तरफ एग्रीकल्चर सेक्टरस पोचर दिनस हवाले कय्या कदम तुलना आमत यथ दौरान तालिब इल्मन ज़मींदारी हिंदन जदीद तरीक़े कारन हवाले जान तो तरबियत फराहम करने युत जन तिम तालीम मुकम्मल करित एग्रीकल्चर सेक्टरस मज यथ न सिर्फ पान अनचोर ज़ेनन बल्कि दोयमन नौजवानन ते रोजगार फराहम करन। बस फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर स्क्वाश कश्मीर का एक इम्पॉर्टेंट यूनिट है, काफ़ी पुराना यूनिट है। और यहाँ इस वाडोरा वाले इस कैंपस से 2 यूनिवर्सिटीज़ का जन्म भी हुआ, स्क्वाश कश्मीर और स्क्वाश जम्मू। और सारे जितने भी हमारे लाइन डिपार्टमेंट से वहाँ पे काम करने वाला सारा हमारा ह्यूमन पावर इसी कैंपस से निकला है पढ़ के। और आज हमारे यहाँ पे मकसद था कि यहाँ के प्रोग्राम्स को हम रिव्यू करेंगे। जिधर आप हम ये भी खड़े हैं, ये एक हमारा इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम का एक यूनिट है जहाँ पे हम सब कुछ कर रहे हैं। यहाँ पे फिशरीज़ भी है, यहाँ पे डकरी भी है, यहाँ पे एग्रीकल्चर भी है, वेजिटेबल्स भी है, हॉर्टिकल्चर भी है, एप्पल भी है और एनिमल कंपोनेंट भी है। और इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम का बुनियादी मतलब है कि हम अपने फार्म रिसोर्सेज को कैसे इकोनोमाइज़ करें और कैसे वेस्ट को हम रिसाइकिल करेंगे और फार्म की प्रॉफिटेबिलिटी कैसे बढ़ाएंगे। दूसरी तरफ से आज चूँकि यहाँ पे कश्मीर में पैडी ट्रांसप्लांटेशन चल रहा है, हमने देखा कि मैकेनाइज्ड ट्रांसप्लांटेशन, पैडी ट्रांसप्लांटेशन, और उससे
काफ़ी लेबर बचता है। अभी हमने डेमोन्स्ट्रेट किया, आपने भी शायद उसको रिकॉर्ड किया होगा। उसमें जो स्पेसिंग है वो यूनिफॉर्म रहती है और उसमें एफिशिएंसी बढ़ रही है, और जो ड्रेजरी है लेबर बिल्कुल नहीं लगता, एक मशीन काम करती है। उसके लिए ख़ास किस्म की एक नर्सरी हमें बनानी पड़ती है जिसका नाम है मैट नर्सरी। वो भी आपने शायद अभी देख लिया, उसको कवर भी कर लिया। तो उस नर्सरी को भी बना के उसमें हम लोड करते हैं। अपने फार्मर्स को बेसिकली हम डेमोन्स्ट्रेट करते हैं कि नर्सरी बनाएंगे तो कैसे, और उसके बाद एक मशीन होगी उसमें हम कैसे लोड करेंगे उसको, और उससे उनका जो लेबर कंपोनेंट है वो कैसे कम हो जाएगा। इसी तरह से इस कैंपस में हमारा प्रोग्राम है, बड़ा प्रोग्राम है, जो हम प्लांट मटेरियल इंपोर्ट करते हैं बाहर से, इटाली से और बाकी जगहों से हम प्लांट। ज़िला तरक्याती कमिश्नर पुलवाम आज पन्नर जागीर त्रालुक दौर कोर्मुत, यथ दौरान तिमो अति करना आमतन इंतजामन हज साम हज। अत मौके पे ये मुकामी लूको तरफ कई मामले ज़िला तरक्याती कमिश्नरस ब्रोह कन थवन आयि। तत तिमो लूकन यकीन दितमुत ज महरमस हवाले इंतजाम मुकम्मल करने, युथ जन तिमन अत दौरान कुछ किस्म मुश्किल व्यतरन पेन। देखें, जो आगे अयाम आ रहे हैं मुक़द्दस अयाम मुहर्रम अल हराम के, उसको लेके मीटिंग्स तो ली हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी, सब डिवीज़न लेवल पे भी, लेकिन जितने हमारे विलेज ये हैं इलाके जहाँ पे ये होता है वहाँ विज़िट करना था। मैं आज यहाँ ये चौथी जगह आया हूँ, पनीर त्राल में, बाकी जगह भी गया था। और इसका मेन पर्पज़ ये होता है कि जो हमारी लोकल इंतज़ामिया कमेटी है, सीनियर सिटीजन्स हैं यहाँ के, उनके साथ बैठ के एक तो ऑफिसर अपनी टीम के साथ बात करते हैं, और पर्पज़ यही रहता है कि हमारे जो अयाम हैं ये अच्छे से गुज़रें, कहीं जो हैं तकलीफ़ ना हो। इन्होंने अपनी कुछ बातें रखी, और मुझे ये देख के खुशी है कि बहुत ज़्यादा इनकी यहाँ पे उस तरीके की इमीडिएट ग्रीवेंसेस नहीं थी यहाँ पे डिपार्टमेंट काम करें, लेकिन जो इन्होंने इश्यूज़ यहाँ पे रेज़ किए हैं वो मेरे ऑफिसर्स ने नोट किए हैं, और अभी इमीडिएट जो इंटरवेंशन करनी है वो भी करेंगे, और बाकी जो लॉन्ग टर्म इन्होंने कुछ चीज़ें दी हैं उनकी भी फिजिबिलिटी चेक करके सरकार को देंगे, और यही कोशिश रहेगी कि आने वाले दिन हमारे अच्छे से। यही है कि जिस तरह पिछले साल या बाकी सालों में हम करते रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन का हमेशा ऐसे जितने भी मौके होते हैं उसमें एडमिनिस्ट्रेशन साथ रहती है, और जो हमारी यहाँ पे जितनी भी आवाम है, लोकल कमेटीज़ हैं, एक दो तरफा जो इसमें सपोर्ट रहेगा, आवाम का एडमिनिस्ट्रेशन के साथ रहेगा, और एडमिनिस्ट्रेशन हमेशा। मेंबर असम्बली जानपुर शुपियन शौकत अहमद गनायन आज इलाकस में सड़क हज सैर पर हज काम दस तुलमुत, यथ दौरान इंतजामी दोयम जिम्मेदार तो मुकामी लूक तत मौजूद अत मौके पे ये लूको तरफ खुशी हूं इजहार करना आव। तत मेंबर मौसूफन वोनमुत इलाकस में मजीद सड़कन हज शहर पर करनस हवाले अनकरीब काम शुरू करने, यम सत इलाकन लूकन सठे राहत वात। आज के प्रोग्राम के हवाले से यही था कि जो आज ये अगलर शोपियान वया तुर्कवांगाम रोड है, 22 किलोमीटर इसकी लंगथ है और बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है डिस्ट्रिक्ट का। इसकी काफ़ी अहमियत है, इंडस्ट्रियल एस्टेट के साथ जुड़ा हुआ रोड है, और काफ़ी जो है विलेज जो है इसी रोड पर मुनस्सिर है। और इस रोड की जो हालत है बहुत ज़्यादा खस्त थी, और बड़ी कोशिश के बावजूद कोशिश करने के बाद ही आज ये मुमकिन हो पाया कि आज हमने इस पे मैग्नेटाइजेशन जो है वो स्टार्ट की है PMGSY की तरफ से। और इस रोड की जो है लोगों की जो डिमांड है वो वाइडनिंग के हवाले से भी है, लेकिन PMGSY में जो इनका क्राइटेरिया है इसमें ये फॉल नहीं होता था, और इसीलिए हमने इस रोड को R&B के हवाले भी किया है, और R&B ने इस रोड का जो है DPR वाइडनिंग के लिए, अपग्रेडेशन एंड वाइडनिंग के लिए जो है DPR तैयार किया है CRF के अंडर, और वो ऑलरेडी हमने गवर्नमेंट को सबमिट किया है, पाइपलाइन में है, और इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि वो जल्दी ही सेंक्शन होके आएगा और इस रोड की जो है वाइडनिंग वो भी स्टार्ट हो जाएगी। बहुत सारे प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं कि जो पब्लिक वर्कर्स डिपार्टमेंट में है, जिसको हम R&B के नाम से जानते हैं, और इसमें से आपका सिटी एंड टाउन यानी CNT और नाबार्ड के प्रोग्राम है, UT सेक्टर में, डिस्ट्रिक्ट सेक्टर में बहुत सारे ऐसे हेड्स हैं जिसके तहत हम काम करते हैं। और CNT की जहाँ तक बात है तो CNT में भी हमने जो टेंडर्स वगैरह जो है वो टेंडर आउट हुए हैं, और मुझे लगता है कि इंशाल्लाह कुछ ही दिनों के इसी 2-3 दिन के बाद CNT के अंडर जो है जो रोड्स हमने टेकअप किए हैं उनके पे भी मैग्नेटाइजेशन स्टार्ट होगी। और इसके साथ ही जो नाबार्ड के जो 2 प्रोजेक्ट वो ऑलरेडी सेंक्शन है वो भी टेंडर आउट हुए हैं, जिसमें डिग्री कॉलेज जैनपुरा और मुजमरक चेकदरपुरा लिंक जो है वो भी ऑलरेडी हमने टेंडर आउट किए, उन पे भी इंशाल्लाह जल्दी ही काम स्टार्ट करेंगे।
اور اس کے ساتھ ہی کہ نبارڈ کے تحت اور جو 10 کروڑ کے جو 2-3 پروجیکٹس ہے، جس میں سے ہمیں بہت ہی اس وقت جو اس روڈ کی خستہ حالت ہے، کمدلن کھروارا روڈ جو ہے اس کی حالت بھی بہت خستہ ہے، اس کو ہم نے نبارڈ کے انڈر رکھا ہے. اسی طرح نبارڈ کے اندر 2-3 پروجیکٹس اور رکھے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اس مہینہ جو ہے اور پوری ہماری کوشش ہے کہ یہ جو سارے پروجیکٹس ہیں یہ ٹینڈر آؤٹ ہو جائے اور ان پہ کام جلد سے بڈگام کن مختلف علاقن مز یہ غیر قانونی طور میژ ہند کاربار جاری تو مقامی زمیندارن مز امہ حوالہ تشویش پود سپدمت تت آز انتظامیہ طرف امہ حوالہ کاروی عملہ مز انہ آمت یتھ دوران کی مشین ضبط کرنا آئی یل زن ذمداروں طرف ون آو یہ کاروی روز بدستور جاری یت زن غیر قانونی طور میژ ہندس کاربارس پہ روٹ لگت زمیندارن مز پود سپد تشویش دور کرنس مز آسانی سپد. ہم اس ٹائم یہاں پالر بڈگام میں ہیں، تو یہاں پہ ہم نے ایک جو ارتھ موونگ ایکسکیویٹر ہے جس کو LNT بولتے ہیں وہ سیز کی. تو وہ ویورس میں کر رہی تھی، اللیگل ایکسٹریکشن ہو رہی ہے یہاں پہ، تو اسی کو ہم نے سیز کیا. اور اس کے بعد یہاں پہ کچھ ٹپرز بھی ہیں تو ان کو بھی ہم سیزر کے لیے لے جا رہے ہیں. تو ضلع میں اس وقت اگر ہم دیکھیں زیادہ تر بڈگام کی جب ہم بات کرتے تو مٹی کے لیے مانا جاتا ہے، تو آپ کی طرف سے جو پراپر پرمیشن جاتے ہیں؟ اصل میں اس ٹائم تو صرف ایک پرمیشن ہے، وہ رنگ روڈ کے لیے ہے، وہ گوہر پورہ چاڈورا میں ہے. تو باقی تو سپریم کورٹ نے جس تحت ہم یہ پرمیشن دے رہے تھے وہ ایگزمپشن EC میں ایگزمپشن تھی تو وہ سٹک ڈاؤن ہو گئی ہے، تو اس لیے ہم پرمیشن پرائیویٹ لینڈ یا کسی اور رنگ روڈ کے بغیر کسی اور میں نہیں دے سکتے ہیں. تو ہم سیز کرتے ہیں تو پھر اکارڈنگلی ہم دیکھتے ہیں کہ وائلیشن فرسٹ ٹائم ہے، سیکنڈ ٹائم ہے، تھرڈ ٹائم ہے. تو تھرڈ ٹائم وائلیشن میں ہم FIR دیتے ہیں، تو فرسٹ اور سیکنڈ میں ہم ان کو کمپاؤنڈ. ناظرین خبر نامس پہ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. بٹنور ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوی PMGSY طرف علاقس میں سڑکی ہز کشادگی تو شہر پر حوالہ کام شروع کر آئی، تاہم چھ میکڈم صحیح پہ تراؤن آمت یم کن مقامی لوک آولس مز ہین آئی. مقامی لوکو طرف ون آمت یہ سڑکہ اند پک ڈرینیج سسٹم تعمیر کرنے محکمس منگ کرنا آئی، تاہم چھ ات کن تہ زون دن آمت. تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت ات معاملس کن گئی زون دن یت زن سہ مقصد پور سپدی یم باپت کرور واد روپیہ خرچ کرنا آو. یل زن لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آئی یم ٹھیکدرن ات سڑکہ پہ کام کر سہ ٹھیکدر تو متعلقہ افسر گھن جواب دہ بناونہ ین یت زن ات مز ملوث ٹھیکدرس تو افسرن خلاف سخت کاروی عملہ مز انہ یی تکیاز ناقص مٹیریلک کامہ دوران استعمالس مز انہ آمد. اور اس علاقے کا نام بٹنور ہے. تو آج سے 1 سال پہلے PMGSY کے تحت ایک پرپوزل آیا تھا سڑک کے لیے، اس کی وائڈننگ اور میگڈمائزیشن کے لیے. تو اس وقت JE صاحب جو آئے تھے یہاں پہ معائنہ کرنے کے لیے، تو لوگوں کو انفارمیشن دی گئی کہ یہ جو وائڈننگ ہے 32 فیٹ ہے. تو اس وقت پورے لوگ جو ہے انہوں نے کوآپریٹ کیا وداؤٹ اینی کمپنسیشن. وہ تیار ہوئے کہ ہم اپنی جو زمین ہے یہ چھوڑیں گے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ آج جب ہم دیکھتے ہیں تو کہیں کہیں پہ انہوں نے وائڈننگ کی ہے، لیکن بہت سارے ایسے سپاٹس ہیں جہاں پہ ابھی تک وائڈننگ نہیں ہوئی ہے. اور جہاں پہ ڈرینز دینی تھی کانکریٹ ڈرینز وہاں پہ نہیں ہے، کیونکہ یہ جو علاقہ ہے یہ علاقہ فارم لینڈ پہ یا ایگریکلچرل لینڈ پہ آرچرڈ لینڈ پہ منحصر ہے، اور زیادہ تر اکنامی اس علاقے کی انہی آرچرڈ سے آتی ہے. لیکن بدقسمتی سے ان کا پانی جو ہے وہ کیپیبل نہیں ہے کہ وہ ان کو پانی دے سکے، کیونکہ ڈرینیج سسٹم جو ہے وہ کہیں پہ نظر نہیں آ رہا ہے. طالبہ یہ کہ اس ترو یہ زمین اس دیتو یم ڈرینہ وینہ یہ روڈ گوس بنن ترال پہ بٹنور تام ہوئی. یہ مز ہر بٹنور بنوک اصل روڈ مز تھوک یہ کنیت. ون تمن تم ترائن زمین، مگر یم دپان اس نسا دمو ڈرین کی دیوار دمو نا کہین یم ڈرین بنڈ ونڈ کہین. زمین ثھن نا خراب کرت نیرن پانس 12 فٹن میکڈم زمین نیوک 40 فٹ 40 فٹ یہ. مون مطالبہ یہ بنوین اس بٹنورس من روڈ یھ زمین یہ ترومت یہ ترتو ترال تان.
یہ گو سارنی پہ ہیوے آسن ڈرینیج سسٹم گوس یہ زیادہ مجبوری ڈرینیج سسٹم اچھا آب لاگا باغن چھکا دوا کیا کرو اچھا تھی گانٹ کی خطر اچھی کپر سہ پکنو یہ چڑھائی یہ بالائی علاقہ یہ رود پیون یم روڈ یہ تیل تہ روز پہ دم دہ کہیں یہ نمت یل کل یہ ڈرین اند برابر جموں کشمیر انتظامیہ طرف یہ حالی جموں کشمیر ہن 8 پارکن پہ عائد پابندی ہٹانا آئی تج آج ممبر اسمبلی اننت ناگ ویسٹ عبدالمجید لارمین مغل گارڈن اچھ بلک دور کورمت یتھ دوران تمو ٹریڈرسن ست ملاقات کور یل زن تمو وون زِ موجودہ حکومت سیاحت پوچر دنس حوالہ سنجیدہ یت زن زیادہ کھوتہ زیادہ سیاح وادی تو سیاحت ست وابستہ لوکن ان ژور زینک موقع فراہم سپدے ہو گئے وہاں پہ لوگوں کے پاس کوئی کام نہیں ہے یہی ایک تھا ذریعہ جو وہاں پہ ان کو مطلب کام جو مل رہا تھا وہاں پہ اسی سے وہ کما رہے تھے اور میں آج اس لیے آیا کل میری سری نگر میں میٹنگ ہے کل سے انشاءاللہ الرحمن یہ لاک کھل جائے گا انشاءاللہ الرحمن اگر میں جلدی ہو سکے گا میٹنگ سے تو میں بھی آؤں گا کل انشاءاللہ الرحمن اور سب آپ کی مطلب جو وجہ سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ آپ ٹیوزڈے تک منگلوار تک انتظار کرو اس کے بعد انشاءاللہ الرحمن اگر خدا نخواستہ یہ نہیں ہوا میں آپ کے ساتھ یہاں پہ بیٹھوں گا دھرنے پر بیٹھوں گا کہ ان لوگوں کو روزگار دے دو یا کہیں پہ نوکری دے دو اگر نوکری نہیں دے سکتے ہو تو یہ کھول دو تاکہ یہ اپنا روزگار کمائے اور وہ وعدہ حیات پورہ ٹنگمرگہ مز یہ کرکٹ ٹورنامنٹ سنز کرنے آمت تت ووت آج یہ کرکٹ ٹورنامنٹ اند یتھ دوران اختتامی تقریب ممبر اسمبلی گلمرگ فاروق احمد شاہن مہمان خصوصی سند رنگ شرکت کر ات موقع پہ یہ بہترین کارکردگی ہاؤن والن کھلاڑین مز انعام بٲگرن آئی تت کھلاڑیوں طرف خوشی ہند اظہار کران ون آمت زن ٹورنامنٹن ہند سنز کرنے ست تمن برو پکنس مز مدد ملان یل زن ممبر موصوفن وون علاقس مز گندن درۄکنہٕ باپت بنیادی ڈھانچہ مضبوط کرنس حوالہ سنجیدہ قدم تلنے یت زن کھلاڑین بتھن ور مشکل دور کرنے اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہیں ہمیں کامیابی سے نوازا یہاں پہ اگر ہم گراؤنڈ کی بات کریں گے گراؤنڈ اتنا اچھا نہیں ہے جس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ ٹنگمرگ اور کنزر گراؤنڈ ہے اگر اس لحاظ سے اس گراؤنڈ کو دیکھیں گے یہ کرکٹ کھیلنے کے لائق نہیں ہے لیکن پھر بھی یہ ان لڑکوں کا جوش اور جذبہ ہے جس کی وجہ سے ہم یہاں کھیلنے آتے ہیں آرگنائزنگ باڈی اچھی طرح سے اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کر رہے ہیں لیکن میری گورنمنٹ سے گزارش رہے گی کہ اس گراؤنڈ کی طرف تھوڑا توجہ دیں آپ نے دیکھا ہوگا یہاں فیلڈنگ کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے اور جو ٹیمز ہیں ان کو بیٹھنے کے لیے یہاں پر جگہ نہیں ہے جہاں تک اس گراؤنڈ کی بات ہے سر ہر وقت بیک آف دا مائنڈ یہی رہتا ہے کہ کسی پتھر کے ساتھ نہ ٹکرا جائے فیلڈر فیلڈنگ کرنے سے کتراتے ہیں یہاں پہ فیلڈر یہی گزارش رہے گی MLA گلمرگ فاروق شاہ صاحب سے کہ وہ اس کی طرف تھوڑی توجہ دے اور کچھ فنڈز ریلیز کرے اس گراؤنڈ کے لیے بہت جلد تھا یہ رائزنگ سٹار اور حیات پورہ کے مابین کھیلا جا رہا تھا جس میں رائزنگ سٹار حیات پورہ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 190 رنز کا ٹارگیٹ دیا شاہینز کو تو اس کے جواب میں شاہینز کی ٹیم 100 دیکھیے مجھے خوشی ہے کہ آج میرے علاقے میں اس کانسٹیچوئنسی میں آج 2 ٹورنامنٹس کا جو ہے اختتامی میچ تھے اور کنزر میں پہلے میں نے وہاں پرائز ڈسٹریبیوشن کی جس میں 64 ٹیمز نے حصہ لیا تھا اور ہمارے جو ایک دیوبگ کے ایک باشندے ہیں ہو لوز کرکٹ اس نے اس کو ٹورنامنٹ کو آرگنائز کیا تھا شبیر احمد اس کا نام اور اسی طرح سے شرائے میں یہ ہمیشہ ہر سال اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کرتے ہیں جو آج انہوں نے کیا لیکن اور بھی یہاں کچھ ٹورنامنٹس کافی ان پائپ لائن ہیں کنزر میں بھی کافی ٹورنامنٹس پائپ لائن میں ہیں ہمارے اس علاقے میں ہیوج پوٹینشیل ہے سپورٹس کا اسٹارٹنگ فرام ونڈ سپورٹس جس میں گلمرگ جو ہے انٹرنیشنلی نون ہے گلمرگ میں ہمارے یہاں کافی بچے جو ہیں جو فارن کنٹریز میں بھی کھیلتے ہیں انٹرنیشنل چیمپئن شپس میں انہوں نے حصہ لیا اسی طرح سے کرکٹ میں بھی کافی شوق رکھتے ہیں یہاں لوگ اور والی بال اسی طرح سے فٹ بال میں بھی لیکن خاص کر کرکٹ اینڈ ونڈ سپورٹس اور میری کوشش ہے کہ یہاں جو پرابلمز ہیں سپورٹس کے انفراسٹرکچر میں ان کو ہم دور کریں یہ گراؤنڈ جو دیکھ رہے ہیں یہ قابل نہیں کھیلنے کے لیے لیکن اس سال انشاءاللہ عمر صاحب کی قیادت میں ہم نے جو ہے یہاں کچھ گراؤنڈ ہم ہاتھ میں لے رہے ہیں یہ بھی ITI
ٹنگڈارس مز آز انتظامیہ طرف سکل ڈیولپمنٹ پروگرامس حوالہ تقریب سانز کرنا آمت یت مز ذمہ دارو علاوہ طالب علمو تو نوجوانوں شرکت کر ات موقع پہ کیان سکل ڈیولپمنٹ سکیمن حوالہ طالب علمن تو نوجوان زان دن آئی تیو نوجوانوں تو طالب علموں طرف ہنر مندی مز مہارت حاصل کرنچ خواہش ظاہر کرنا آمت یل زن ذمہ داروں طرف نوجوان ون آو تم گھن پروگرامن ہند فائدہ تلن یت زن تم ان ٹور زینس قابل سپدن. جی اشفاق صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا یہاں ہمارے پاس آنے کا، اور یہ جو اویئرنیس ہے اس میں آپ کی وساطت سے باقی پبلک تک بھی یہ بات پہنچ جائے گی، عام بچوں تک. یہ جو ہمارا سکیم ہے ایک نئی سکیم ہے انڈر ایسپریشنل ڈسٹرکٹ. جو ہمارا ایسپریشنل ڈسٹرکٹ ہیں ڈسٹرکٹ کپواڑہ اور ڈسٹرکٹ بارہمولہ، یہ دو ڈسٹرکٹ ہیں گورنمنٹ آف انڈیا کے سکیم کے تحت، نیتی آیوگ یعنی پلاننگ کمیشن کے تحت. اس میں سکل مشن ہنرمند کپواڑہ انڈر ایوارڈ گرانٹ آف نیتی آیوگ ایسپریشنل ڈسٹرکٹ اس کا نام ہے. اس میں شارٹ ٹرم کورس ہم چلا رہے ہیں. جنرل کورس تو ہمارے چل ہی رہے ہیں، ڈفرینٹ کورسز ہیں. شارٹ ٹرم کورس ہمارے آج سے اناگریشن کی آنریبل سابق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کپور محمد رؤوف رحمان یہ حالی کوکرناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہند چیف ایگزیکٹو افسر تعینات کرنا آئی تجہ تمو آز باضابطہ پہ چارج سنبھولمت یتھ دوران اتھارٹی ہندو ملازموں طرف تہد والیاہن استقبال کرنا آو. یل زن رؤوف رحمان ون زِ کوکرناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہند کام کار مزید بہتر بناون روز تہذن اولین ترجیحات من شامل یت زن ات ست وابستہ لوکن راحت واتناونس مز آسانی سپدِ. بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف. 2018-19 میں یہاں ایس ڈی ایم کے عہدے پہ فائز تھا اور بہت اچھا لگا. 2 سال ہمیں ایز ڈی ایم اپنے فرائض انجام دیے اور 6 سال کے بعد میں دوبارہ ایز چیف ایگزیکٹو افسر کوکرناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آ رہا ہوں. بڑی خوشی کی بات ہے. اپنا علاقہ ہے، ساؤتھ کشمیر ہے، یہ بیٹن ٹریک ہے. سو آئی وانٹ ٹو کنٹریبیوٹ ٹو دا ڈیولپمنٹ آف دی Kokarnag area, to the tourism sector, and also strengthen the economy of the local people who are dependent upon the tourism sector, and the area has a great potential for exploring the tourist facilities. We have almost 8 picnic spots which are اسرائیل تو ایران درمیان یہ پتمو 3 دور پہ لگاتار جنگ جاری تو دشوی ملکوں طرف اخ أکس پہ حملہ کرنے تت نم تازہ ترین تصویر ویجولس یم سکرینس پہ ہاوان ایرانین سٹیٹ براڈ کاسٹر IRIB پہ اسرائیل طرف حملہ کرنا آمت یتھ دوران اینکر اتھن پھوک دون زو بچاونس مز کامیاب سپز. یم تصویر یم زن سکرینس پہ تازہ ترین تم تصویر یم زن IRIB اسرائیل طرف ات پہ حملہ کرنا آو تو حملس دوران اینکر اتن پھوک دون زو بچاونس مز کامیاب سپزمت. ایران اسرائیل کشیدگی دہ کھت دہ بڑان تو یہ ایران طرف جوابی کاروی امن مز ان تت اسرائیل طرف پنہ بربریت مظاہر کرت مختلف جائیں نشان بنانے تو ایرانین سٹیٹ براڈ کاسٹر IRIB تش نشان بنانے آمت یتھ دوران اینکر اتھن پھوک دون زو بچاونس مز کامیاب سپز. یم تازہ ترین ویجول سکرینس پہ IRIB یتھ پہ ون کی کال برو اسرائیل طرف حملہ کرنا آو. صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استادیوم تو ناظرین ات ست ووت کوشر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوال.